बुढ़िया की गठरी लेके, बुढ़िया की गठरी लेके आका चलत है, सीरत आका देखे बुढ़िया कहते हैं, सीरत आका देखे बुढ़िया कहते हैं। का कलमा पढ़ादा, कलमा पढ़ादा आका जियरा तर से, अंगना माँ आका तोहरे नूर बरसे, घर घर उजाला बा तोहरे घर से, अंगना माँ आका तोहरे नूर बरसे। अल्लाह के हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर जब मदीना पहुंचे तो देखिए ज़हन में रखने वाली बात है कि आदमी सबसे पहले अपना घर बनाता है। बात सही की गलत बोलिए आप? आदमी सबसे पहले अपना घर बनाता है ना? अरे बोलिए ना भाई, अपना ही घर बनाता है ना? आदमी सबसे पहले अपना घर बनाता है। लेकिन कुर्बान जाइए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाए, मक्का से मदीना गए। हिजरत कहते हैं एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह चले जाना, इसे कहते हैं हिजरत। दुश्मन परेशान करने लगा मक्का में तो अल्लाह ने हुक्म दिया, मेरे महबूब मक्का छोड़िए मदीना चलिए। और कुर्बान जाए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये साथी बने। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकले। एक गार है, पहाड़ी है, गारे सौर। क्या नाम है? अरे जोर से बोलो भाई, क्या नाम है? गारे सौर। नाम बोलो भाई, क्या नाम है? हिजरत की शबो गार में मेरे आका ने आराम किया। एक बार देखिएगा, पीछे दुश्मन है, अबू जहल है, अबू जहल का लश्कर है, अबू लहब है, उतबा है, शेबा है। अल्लाह के रसूल को भागने मत देना, जाने मत देना, पकड़ो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु साथ में है। कुर्बान जाओ मुसलमानों, ये इस्लाम ऐसे नहीं फैला। आप क्या समझते? इस्लाम ऐसे नहीं फैला। तो गार में गए, गार है, पीछे दुश्मन है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहीं पर थोड़ी देर हम लोग आराम करेंगे। बड़ी ऊंचाई पे वो पहाड़ पे गार गए, गार पुराना है, गार पुराना है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप थोड़ा ठहरे, मैं देख लूं गार के अंदर में कहीं कोई कीड़ा मकोड़ा जानवर, कोई सांप बिच्छू ना हो जो आपको परेशान करे। आप अंदर गए, गार के अंदर गए तो देखे कि गार के अंदर में सुराख है, सुराख है, दीवार में सुराख है। आपने कहा कि हो सकता कोई ना कोई बिच्छू हो, कीड़ा हो, पुराना गार है। तो आप अपनी पगड़ी को खोले। इसे कहते हैं इश्क, इसे कहते हैं इश्क, इसे कहते हैं मोहब्बत, इसे कहते हैं आशिक। पगड़ी को खोला, फाड़ा, हर सुराख को बंद किए, फिर भी कपड़ा खत्म हो गया, कुर्ता फाड़ा, ओ सुराख बंद किया, एक सुराख रह गया, एक सुराख रह गया। अब कैसे क्या होगा? था आपने अपने पैर के एक अंगूठे को उस सुराख में बंद कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आवाज दिया, रसूलुल्लाह अंदर तशरीफ लाएं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ ले गए और आप हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा, या रसूलुल्लाह आप थोड़ी देर आराम कर लें। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे अपने जानू पे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर रखकर आंखें बंद कर ली। अच्छा देखिए, पीछे लश्कर है, अबू जहल है, दुश्मन आ रहा है। तो सोचा उन लोग के देखो तो सही, ये गार में कहीं तो नहीं है। अब देखिए अल्लाह के हुक्म से, देखिए गार के दरवाजे पे मकड़ी जाला लगा दिया, तुरंत मकड़ी जाला लगाया, कबूतर आके बैठ के अंडा भी दे दिया। तो दुश्मनों ने कहा कि भाई अगर कोई आदमी जाता, ये मकड़ी का जाला नहीं रहता, रहता मकड़ी का जाला रहता, तो मकड़ी का जाला नहीं रहता,
یہ تو پرانا غار ہے، یہاں کوئی گیا ہو یا نہیں ہے، اور قربان جاؤ وہ لوگ وہاں سے لوٹ گئے۔ ہجرت کی شب غار میں میرے آقا نے آرام کیا، ہجرت کی شب غار میں میرے آقا نے آرام کیا، ہجرت کی شب غار میں میرے آقا نے آرام کیا، مکڑی مکڑی اور کبوتر نے بھی اپنا اپنا کام کیا، مکڑی اور کبوتر نے بھی اپنا اپنا کام کیا۔ اور اسی میں روایت میں آتا ہے کہ عشق دیکھیے کسے کہتے ہیں، عشق دیکھیے کسے کہتے ہیں، عاشق کسے کہتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور سنو مسلمانوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا ہے جب تک اپنی بیوی سے زیادہ، اپنے باپ سے زیادہ، اپنی ماں سے زیادہ، اپنے بچوں سے زیادہ، اپنے مال سے زیادہ، اپنی دولت سے زیادہ، یہاں تک کہ اپنی جان سے زیادہ ہم سے محبت نہیں کرو گے، اس وقت تک مکمل مسلمان تم نہیں ہو سکتے۔ ہم خالی نام کے مسلمان ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قربان جائیے، وہ جو انگوٹھا ڈالے ہوئے تھے سوراخ میں، ایک سانپ تھا۔ کون تھا؟ اب وہ سانپ جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انگوٹھے میں ڈسا، مارا ڈنگ، ایک بار، دو بار، تین بار، آپ نے انگوٹھا نہیں ہٹایا۔ اب سانپ ڈسے گا تو درد تو محسوس ہوگا نا بھائی درد محسوس ہوگا نا، لیکن آپ نے پیر نہیں ہٹایا۔ آنکھ سے آنسو نکل گئے، آنکھ سے آنسو نکلا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو کا قطرہ گرا۔ تو اللہ کے رسول تو سوئے ہوئے تھے نا، ارے بولے جنگ میں سوئے ہوئے تھے نا، تو آپ کے رخ انور پر، رخسار پر، گال میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو کے قطرے گرے تو مصطفیٰ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھ کھول دیا، دیکھا ابو بکر رو رہا ہے، اٹھ کے بیٹھے۔ آپ نے فرمایا ابو بکر کیوں رو رہا ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ کسی کیڑے نے مجھے لگتا ہے کاٹ لیا ہے، درد ہو رہا ہے۔ پاؤں نکالے اور سانپ کاٹا ہے، آپ نے اپنا تھوک لیا، آہا لگایا، تھوک لیے، لگائے، زہر کا اثر ختم ہو گیا۔ قربان جاؤ۔ اور اسی میں کہتا نا کہ گھر گھر اجالا با، گھر گھر اجالا با، گھر گھر اجالا با، توہرے گھر سے انگنا ماں آقا توہرے نور برسے، انگنا ماں آقا توہرے نور برسے۔ اب وہ شعر جو میں سنانا چاہ رہا تھا، اس لیے میں یہ بھوجپوری پڑھا۔ غارِ ثور میں جب، غارِ ثور میں جب بند بھیلن سرخوار، تو ڈس کے صدیق سے کہے لاگل ساپوا، تو ڈس کے صدیق سے کہے لاگل ساپوا۔ کیا وہ سانپ جو ہے نا، وہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انگوٹھے میں جو ڈسا تھا، نقصان پہنچانے کے لیے نہیں، مارنے کے لیے نہیں، وہ سانپ کہہ رہا تھا ابو بکر انگوٹھا ہٹا لے، تو اکیلے اللہ کے رسول کو دیکھے گا، ارے مجھے بھی موقع دے، ہم بھی ان کے چہرے کا دیدار کر لیں۔ سبحان اللہ بولے نا، ماشاء اللہ۔
तू अकेले देखता रहेगा, अंगूठा को हटा ले, हमें भी तो रुखे मुस्तफा देखना है। गार में गारे सौर में जब बन भिलन सुरख हुआ, तो डस के सिद्दीक से कह लागल सांपुआ, तो डस के सिद्दीक से कह लागल सांपुआ का चरना हटाला, चरना हटाला आका नैना तर से, अंगना माँ आका तोहरे नूर बरसे, घर घर उजाला बा तोहरे घर से, अंगना माँ आका तोहरे नूर बरसे। इसका एक मतलब एक शेर और रह गया है, अभी सुना दे कि बाद में सुनिएगा। अरे जोर से बोलिए, अभी सुनाएंगे बाद में सुनिएगा। बुढ़िया की कहां पहुंचे? अच्छा, मदीना से पहले एक मकाम में आपने कयाम किया, वहां पर सबसे पहले एक मस्जिद की बुनियाद रखी, उस मस्जिद का नाम है मस्जिद कुबा। क्या नाम है? अच्छा, उस मस्जिद मदीना और मस्जिद कुबा के दरमियान में कितना फासला है? 3.5 से 4 किलोमीटर की दूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने इस नाचीज को तौफीक दिया। हज करने जब गए थे, अच्छा, उस मस्जिद की फजीलत है, मस्जिद कुबा की फजीलत यह है कि जो मदीना से पैदल पैदल सवारी नहीं, पैदल चलकर मस्जिद कुबा में 2 रकात नमाज नफल पढ़ेगा, अल्लाह एक उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह व तआला। 2 रकात नफल पढ़ेगा, अल्लाह उसे एक उम्रा का सवाब अता फरमाएगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी, वहां से आप मदीना तशरीफ ले गए। मुसलमानों सुनो, आज मकान बनाने की हमें चिंता है, हमें फिक्र रहती है। एक मंजिला बना लिए, हाँ देखनी दुआ करानी, एक राम हमें 3 मंजिल ठुकी, 3 मंजिल ठोकी। अच्छा, बगल में अगर कोई 3 मंजिल ठोक दिया है, हमने 4 मंजिल ठोकी। बोला बहुत अच्छी बात है भाई। अच्छा, हम लोगों के अंदर में खासकर ये है, कोई अगर आगे बढ़ रहा है तो उसको और हौसला देना चाहिए, हौसला देना चाहिए ना, इन्हें भाई तो अल्लाह और आगे बढ़ाओ। ये जज्बा हम लोगों में नहीं है। ये जज्बा वो जो एक कौम है जिसको हम लोग मारवाड़ी कहते हैं, मारवाड़ी है ना, मारवाड़ी में कोई गरीब नहीं होता। पूर्णिया, किशनगंज, अररिया जाइए आप, कहीं भी मारवाड़ी लीजिए, मारवाड़ी में कोई गरीब नहीं होता। एक उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यही है, एक मारवाड़ी अगर गरीब हो गया है तो 10 मारवाड़ी जमा हो जाता है, उससे पूछता है तिजारत का है बंद कर दिए, दुकान का है बंद कर दिए, क्या हुआ तुम गरीब हो गए? वो कहता है कि घाटा लग गया, नुकसान लग गया है, पैसे नहीं है। तो 10 मारवाड़ी खड़ा होता है कि पैसा हम दे रहे हैं, 50,000 वो देता है, 1 लाख वो देता है, 2 लाख वो देता है, फिर से बिजनेस करो, फिर खड़ा हो, फिर वो अपना बराबर कर लेता है। इसलिए मारवाड़ी में कोई गरीब नहीं है। और हम लोगों में अल्लाह, अगर कोई ऊपर चढ़ रहा है, तरक्की कर रहा है, तो 5 आदमियों को पैर पकड़ी खींचे। बोले बात सही की गलत है? बोली बताइए, ये कौम तरक्की करेगी जहां जलन है, जहां हसद है, जहां कीना है, जहां बुग़्ज़ है, जहां हसद है। कुर्बान जाओ मुसलमानों, इसे निकालो, इसे निकालो। इस दिल में अल्लाह के रसूल की मोहब्बत हो, इस दिल में अल्लाह के रसूल की मोहब्बत हो। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना गए। अपना घर नहीं है, अपना घर, अरे जोर से बोलिए ना, अपना घर नहीं है, फिक्र है मस्जिद बनानी है, मस्जिद बनानी है, मस्जिद बनानी है। एक जमीन खाली थी तो आपने पता करवाए गए, पता करो ये जमीन किसकी है। मुसलमानों सुनो, पता किया गया तो पता ये चला कि 2 यतीम बच्चों की जमीन है, जिसका बाप नहीं, इंतकाल कर गया, तो छोटा छोटा बच्चा है। हाँ, चचा है, चचा है, ताकि तीनों को बुलाओ, बच्चे को भी बुलाओ, चचा को भी बुलाओ। चचा भी आ गया, वो दोनों बच्चे भी आ गए, बैठा सलाम किया,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ زمین تمہاری ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ میری ہے۔ کہا کہ اسے بیچو گے؟ کہا کہ بیچیں گے۔ آپ کیا کریں گے لے کے زمین؟ آپ زمین لے کر کیا کریں گے؟ قربان جاؤ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم اس زمین کو بیچو گے ہم خریدیں گے، اس زمین پر ہم اللہ کا گھر بنائیں گے۔ سبحان اللہ، بولو ماشاء اللہ۔ اے کاش مدینے میں ایک اپنا بھی گھر ہوتا، اے کاش مدینے میں ایک اپنا بھی گھر ہوتا، اے کاش مدینے میں ایک اپنا بھی گھر ہوتا، سرکار کے قدموں میں ہر لمحہ بسر ہوتا، سرکار کے قدموں میں ہر لمحہ بسر ہوتا۔ جس کی موت مدینے میں ہو جائے کتنا خوش نصیب ہوگا، جس کی موت مکے میں ہو جائے وہ کتنا بڑا خوش نصیب ہوگا۔ مسلمانوں، نوجوانوں سنو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمین والے نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ مسجد بنائیں گے تو پھر میں قیمت نہیں لوں گا، پیسے نہیں لینے۔ تو آپ نے فرمایا نہیں، یہ زمین تمہاری نہیں ہے، تمہاری نہیں ہے، تمہاری بھائی کی زمین ہے، تمہارا بھائی انتقال کر گیا، اس زمین کا مالک یہ چھوٹا چھوٹا بچہ ہے جو نابالغ ہے، اس لیے زمین کی قیمت تمہیں لینی ہوگی۔ اور قربان جاؤ، ایک زمین کی قیمت طے ہوئی کہ اتنی قیمت تمہیں دیں گے، منظور ہے؟ کہا کہ منظور ہے۔ تو آپ نے اس سے بڑھا کر دیے۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے مجمع میں، کہا کہ یا رسول اللہ جو زمین کی قیمت طے ہوئی ہے اس زمین کی قیمت ہم اکیلے ادا کریں گے۔ اچھا غور کرنا، ایک بات غور کرنا، یہ صحابہ مکہ سے ہجرت فرما کر ابھی مدینہ پہنچے تھے، سونا مکہ میں چھوڑ کر گئے تھے، اپنا گھر مکے سے چھوڑ کر گئے تھے، زمین مکہ میں چھوڑ کر گئے تھے، اور قربان جاؤ صرف کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بنیاد پر اب صحابہ نے ہجرت فرمائی، اللہ کے رسول ہجرت فرما کر مدینہ گئے تھے۔ لیکن حوصلے کو، ایمان کو سلام کرو مسلمانوں، قربان جاؤ، اس وقت ایک صحابی کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ اس زمین کی جو قیمت طے ہوئی ہے میں اکیلے ادا کروں گا، اور ادا کر دی گئی۔ مسجد کی بنیاد رکھی گئی، اور مسلمانوں سنو، صحابہ کرام لگ گئے مسجد بنانے میں۔ اب مٹی ڈالنی ہے، کنکر پتھر، یہی تو ہے، اینٹ تو تھی نہیں، وہ پتھر اٹھا کے لا رہے تھے۔ اور قربان جاؤ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دامن میں کنکر پتھر اٹھا کر، قربان جاؤ، یوں اپنے دامن میں سمیٹ کر آپ بھی کام میں لگ گئے۔ آج ہمارا بستی کا مکھیا ہو، پردھان ہو، زمیندار ہو، اور قربان جاؤ مسجد میں جھاڑو لگانے کو تیار نہیں، لگاتا ہے؟ بولیے، ارے بولا نہیں ہو، مکھیا جی کہو کہ جھاڑو لگا مسجد میں، بولتا ہوں تو دماغ خراب ہوگا نا، دیکھے نا مکھیا جی میں، تو مسجد میں جھاڑو کون لگائے گا؟ بولا ہو لگا تو پھٹ جھاڑو لگا۔ جو غریب آدمی ہے وہی جھاڑو لگائے گا، پیسے والے کو ٹائم کہاں ہے جھاڑو لگانے کا؟ اے قربان جاؤ، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دامن میں کنکر ریت اٹھا کر لاتے تھے، مسجد نبوی کی تعمیر میں حصہ لیا۔ اور سنو مسلمانوں، جب مسجد بن گئی تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ کونا اصحاب صفہ، او فقراء صحابہ جو غریب تھے، جن کی بال بچے نہیں تھے، بیوی نہیں تھی، وہاں پر آپ نے ایک مدرسے کی بنیاد رکھی۔ کس کی بنیاد رکھی؟ ارے زور سے بولو، کس کی بنیاد رکھی؟ مدرسے کی۔ پتہ یہ چلا مسجد بن گئی ہے، اب مدرسہ بنانا ہے، مدرسے کی بنیاد رکھی۔ مسلمانوں سنو، اصحاب صفہ
पढ़ने वाले कौन थे? हजरत अबू बकर सिद्दीक थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत उमर थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत उस्मान गनी थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत अली थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत तलहा थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत जुबैर थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत साद थे। पढ़ने वाले कौन थे? हजरत सईद थे। और कुर्बान जाओ, पढ़ने वाले सहाबा थे, पढ़ाने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जो किताब पढ़ाई जा रही थी वो किताब अल्लाह का कुरान था। मुसलमानों, नौजवानों, कुर्बान जाओ, ये मदरसे हमारे दीनी किले हैं, दीनी किले हैं, दीनी किले हैं। मदरसों को कायम रखो, मदरसे चलाओ, मदरसे बनाओ, मकतब को कायम करो, इसलिए कि ये मदरसे और ये मस्जिदें, ये खानकाहें इंशाअल्लाह कायम रहेंगे तो हम भी जिंदा हैं। अगर ये जिस दिन बंद हो जाएगा तो समझ लिया हम खत्म। एक मछली बगैर पानी का जिंदा नहीं रह सकती है, एक मछली बगैर पानी का जिंदा रह जाएगी। अरे बोलो भाई जोर से। पानी को, मछली से, मछली को पानी से निकालिए बाहर, 2-3 मिनट के अंदर में तड़पेगी, मर जाएगी। उसी तरीके से एक मुसलमान, एक मोमिन, एक मुस्लिम बगैर मस्जिद का, बगैर मदरसे का जिंदा नहीं रह सकता है। इसलिए मुसलमानों सुनो, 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 बड़ा अजर है, बड़ा सवाब है। मैं अभी देखा, गाड़ी से आ रहा था तो हजरत जो इस मदरसे के असातिज़ा है उन्होंने कहा कि हजरत ये टीन की छपड़ी हम दे करके यहीं पर मकतब मदरसा खोले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह काफी बच्चे पढ़ रहे हैं, अल्लाह के कुरान पढ़ रहा है। बताओ मुसलमानों, खुश नसीब, कितना वो लोग खुश नसीब होगा जो जिसका पैसा से मदरसा बन जाए। और सुनो, मर जाओगे, मर जाओगे, जमीन यही रह जाएगी, रहेगी कि नहीं रहेगी? अरे बोलो भाई, रहेगी नहीं रहेगी? सोना यही रह जाएगा, चांदी यही रह जाएगी, ओहो सब यही रह जाएगा। आप चले जाओगे और कुर्बान जाओ, आपके मरने के बाद चंद मिनट, घंटा तो हम नहीं कहेंगे, घंटा हम नहीं कहेंगे, मिनट कहेंगे। चंद मिनट लोग रोएंगे, बस चंद मिनट लोग, बेसी नहीं रोएगा। बाप मर गया, बेटा फोन करेगा, खालू मर ले। अच्छा बेटा काना मत चुप है। मिट्टी क्या भी जाती, बस जो हर बात करी थी जल्दी आई, रोना बंद, रोना बंद है। बीवी कितनी देर रोएगी? कुर्बान जाओ, रिश्तेदार लोग आए। अच्छा रिश्तेदार, अब एक बात ज़हन में और आ रही है, मैं आपको बताता चलूं, बात आ गई। मैं कई जलसों में सोचा कि मैं इसको लाऊं बात को। रिश्तेदार लोग आए, सब आए। अब जब किसी को, सबको जल्दी रहती है, जनाजा क्या बजे रहती हो? जोहर बाद, मुअज्जिन साहब कहाँ गई? 1 बज गई, जोहर का जान जल्दी हो। सारे लोग जल्दी में हैं कुर्बानी। अच्छा देखिएगा, जिस दिन आदमी इंतकाल करता है उस दिन शायद हमारे यहाँ, हम लोगों के यहाँ खाना बनता है ना, इधर बनेगी नहीं बनेगी? मैं बस्ती का नाम नहीं लूंगा, फिर बात दूसरी हो जाएगी, इसलिए कि इस वक्त ये सारे चैनल वाले पूरी दुनिया के लोग देख रहा है। बस्ती का नाम नहीं लेंगे, उसका 2 बेटा, गरीब आदमी था बेचारा, 2 बेटा पंजाब, 4 दिन हुआ बच्चा से पंजाब गया था, 2 बेटा, बहुत गरीब आदमी था बेचारा। रात में अचानक इंतकाल किया, अचानक इंतकाल किया। अच्छा अचानक इंतकाल किया, है सुबह होते होते सब पहुंच गया, बोला ने करा लॉकडाउन। बेचारा गरीब आदमी, उसका 2 ही बेटा है, दोनों बेटा पंजाब में है, तो कर दो। उसकी बीवी को घेर लिया, करे लग तू, कर्जा उठा, करे लग तू, मैं मानस ने की मुंह दिखा दे, करे लग। वो बेचारी बेवा, अब तो बेवा हो गई, शौहर मर गया, बेटा दोनों पंजाब में है। मुसलमानों सुनो, हम कहां चले गए, कहां चले गए? लास्ट में उस बिचारी को एक आदमी, अब वो 10,000 रुपए उठाकर 10,000 में जानवर खरीदी, उन्होंने गिराया। और कुर्बान जाओ, वो लोग आए, जनाजे की नमाज पढ़ा, मार हाथ, मरने वाला कब्र में चला गया, वो अपना हिसाब दे रहा होगा, ये मार गोश्त का हड्डी तोड़ रहा है, जायज है? अरे बोलो जायज है?
دیکھو حکم یہ ہے کہ جس کے گھر میں میت ہو اس کے گھر کا کوئی کھانا نہیں بنے گا. پڑوسی کھانا بنا کے دے, پڑوسی کھانا دے کر پہنچا کر دے. ہاں کوئی اگر امریکہ سے آیا ہے تو جو پڑوسی کھانا دے گا اس کی وہ کھانا وہ کھائے گا, کھانا نہیں بنے گا. اللہ رحمتہ فرمائے. اس رسم کو ختم کیجئے, خدا کے واسطے اس رسم کو ختم کیجئے. یہ کھانے کا جو رواج ہے, اللہ اللہ اللہ, دیکھیے گا ایک ایک آدمی کھانے کے لیے جان دے دیتا ہے, کھانے کے لیے جان دیتا ہے. اے نوجوانوں مسلمانوں, اللہ کی نعمت ہے, کھاؤ نہ, کھانے سے منع تمہیں کس نے کیا ہے, مت کھاؤ, لیکن کھانے بھی جیسا نہ کھاؤ گے. ایک نوجوان کو شادی میں چار کرسی میں ٹیبل لگا ہوا تھا اور سامنے بیٹھے ہوئے تھے. اللہ اللہ, اے نوجوان آستین ہو گئی, یہاں تک چلتے ہو, اب بیٹھ لے. اب ویٹر جو ہوتا, ویٹر کھانا لگانے والا, اس کو پریشان کر دیا تھا. ہے بوٹی نکالو, ایٹا نکالا, ایٹو نکال, اتنی ہڈی جمع کر دیا ٹیبل میں. ہم لوگ حیرت میں ہے کہ باپ یہ کھا رہا ہے, جا کہاں رہا ہے بھائی, پتا بھی چلے کہ یہ جا کہاں رہا ہے. قربان جائیے, جب ویٹر پسینہ پسینہ ہو گیا تو اب یہ نوجوان ہاتھ روک دیا, تو ہم نے مذاقن کہا کہ بیٹا آرو لا لے. بولا نہیں, طبیعت ہمیں ٹھیک نہیں ہے. جب طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو یہ عالم ہے, اگر طبیعت ٹھیک رہتی تو کیا عالم ہوتا. قربان جائیے, خریدر نہیں جانا ہے, یہ اللہ کی نعمت ہے میرے بچوں نوجوانوں. لیکن کھانے کا بھی سنت طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, پیٹ کے 3 حصے کرو. پیٹ کے کئی حصے کرنے, جلدی بولو بھائی. ایک حصہ کھانا, ایک حصہ پانی, ایک حصہ ہوا کے لیے رہنے دو. ایک حصہ کھانا, ایک حصہ پانی, ایک حصہ ہوا کے لیے رہنے دو. لیکن ہمارا یہ نوجوان کرتا کیا ہے کہ تینوں حصہ فل, پانی یہاں. بتائیے ڈاکٹروں نے تو بولا یہ ڈاکٹریں کیا نہ جائے گا. اس لیے نبی کے سنت کے مطابق عمل کرو. بھوک رہتے ہاتھ ہٹا لو, بھوک رہتے کھانے سے ہاتھ ہٹا لو, انشاءاللہ کبھی بیماری تمہارے کیا کہتے ہیں کہ قریب نہیں آئے گی. بھوک رہتے اپنے ہاتھوں سے کھانے سے ہٹا دو, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ, جب بھی کھاؤ ایک لقمہ لو, الحمدللہ پڑھو, اللہ کی تعریفیں بیان کرو, اللہ کا شکر ادا کرو. قربان جاؤ, آپ خوش نصیب ہو کہ اللہ تمہیں پیٹ بھر کے کھانا کھلا رہا ہے. نہ جانے کتنے لوگ اس دنیا میں ہوں گے جو ایک روٹی کا ایک ٹکڑا کے لیے ترس رہا ہے. تو مسلمانوں, جو یہاں بو گے وہی کاٹو گے, جو یہاں بو گے, ارے بولو بھائی, جو یہاں بو گے, جو یہاں لگاؤ گے وہی کاٹو گے. جیسی کرنی ویسی بھرنی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ گئے, آپ نے مسجد کی بنیاد رکھی, مسجد میں ایک مدرسہ بنایا. تو الحمدللہ پتا چلا مسجد بنانا نبی کی سنت, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سنت, اور مدرسہ بنا پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. انشاءاللہ اس مجمع کے اندر میں, اور سنو نبی کی سنت, نبی کی سنو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے, جو میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے. کتنے نوجوان لوگ یہاں تیار ہیں مدرسہ بنا لے کے ایک نبی کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے؟ انشاءاللہ ہاتھ اٹھاؤ, الحمدللہ, ماشاءاللہ, الحمدللہ, سارا مجمع تیار ہے. یہ 3 کی چھپر ہے مسجد کے اندر, مدرسے کے اندر میں. کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ یہاں بھی یہ مدرسہ پختہ ہو جائے, اینٹ کا مدرسہ بن جائے, الحمدللہ ثم الحمدللہ. حالانکہ مجمع کم ہے میں سمجھ رہا ہوں, لیکن یہ کھریا کی سرزمین ہے, اور میترا کی سرزمین ہے, بشن پور کی سرزمین ہے, گروا چوک کی سرزمین ہے. بڑے بڑے زمیندار, پیسے والے, کوٹھی والے, زمین والے, نوکری والے یہاں پر بیٹھے. بڑا اچھا جملہ ہے. ایک فقیر جانتے ہیں نا, ارے بھیک مانگنے والے کو سائل کہتے ہیں, فقیر. ایک امیر آدمی کے دروازے پہ گیا, یہ ٹھنڈ کا موسم ہے, تو مکان والا بولا کہ رکیے بابا رکیے. بولا نہیں رکیں گے نہیں, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. ٹائم نہیں ہے, کیا بات ہے بولیے. بولا کہ بتائیے اگر ہم مر جائیں یہاں پر
تو آپ میرے لیے کیا کیجیے گا؟ بولا کیا کریں گے؟ جائیں گے روٹا کفن خرید کے لائیں گے، غسل دیں گے، پہنا دیں گے، جنازہ کی نماز پڑھ کے دفن کر دیں گے۔ اور قربان جاؤ اس فقیر نے بڑا اچھا جملہ بولا کہ بابا ایسا کرو، میرے پاس پہننے کے لیے اس وقت سویٹر نہیں ہے، گرم کپڑا نہیں ہے، ایسا کرو وہ جو کفن تم مرنے کے بعد مجھے پہناؤ گے، ابھی مجھے کپڑا پہنا دو، جب ہم مر جائیں نا تو بغیر کفن کا مجھے قبر میں دفن کر دینا۔ جب ضرورت ہے تو اس وقت ہم مدد کے لیے تیار نہیں ہوتے، جب ضرورت نہیں ہے تو اس وقت کیا کہتے ہیں کہ سارے لوگ مدد کو تیار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں، نوجوانوں، یہ دنیا چھوڑنی ہے، آنکھیں بند ایک دن ہونی ہے، یہ سانسیں ایک دن رک جانی ہے۔ ایک بات یاد رکھو، کوئی کسی کا ساتھ نہ گیا ہے، نہ کوئی کسی کے ساتھ جائے گا۔ اور قربان جاؤ، یہ سارے لوگ رشتہ دار، بیٹا بیٹی، بہو پتھو، رشتہ دار جتنے لوگ ہیں یہ سب قبرستان تک ہے۔ بات صحیح کی غلط ہے؟ ارے بولو بھائی، بات صحیح کی غلط ہے؟ یہ سب قبرستان تک جائیں گے، دوست قبرستان تک، بھائی قبرستان تک، بیٹا قبرستان تک، سارے لوگ قبرستان تک۔ قبر تیار ہے؟ قبر تیار ہے، رہا ڈال دیا، تختہ بچھا دیا، بانس بچھا دیا، اور قربان جاؤ، اور پھر مٹی ڈالنا شروع ہوا۔ لوگ آئے، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، 3 مٹھی مٹی ڈالا، ہاتھ جھاڑا، لوگ چلتے گئے۔ قربان جاؤ، اللہ اکبر کبیرہ، بیٹا بھی چلا گیا، پوتا بھی چلا گیا، بھائی بھی چلا گیا، سارے لوگ چلے گئے۔ قبرستان میں اب کوئی نہیں ہے، جس کو جہاں جانا تھا چلا گیا۔ اب مسلمانوں ایک بات یاد رکھو، اب قبر کی منزل ہے، اور قربان جاؤ تمہارا اعمال ہے، تمہارا ایمان ہے، اللہ کے فرشتوں کا سوال ہوگا۔ اس وقت کیا بنے گا؟ سفر ہے لمبا، کوئی ساتھی نہیں ملتا، اکیلا ہے دولہا، کوئی باراتی نہیں ملتا، اکیلا ہے دولہا، کوئی باراتی نہیں ملتا۔ دنیا کا دولہا بنو گے، باراتی ساتھ جائیں گے، کھائیں گے، نکاح کرنے کے بعد پھر یہ باراتی تمہارے گھر تک آئیں گے، لیکن ایک دولہا وہ بھی بننا ہے تمہیں۔ قربان جاؤ، نہلایا جائے گا، کفن پہنایا جائے گا، خوشبو ملا جائے گا، لوگ اپنے کندھے پہ اٹھائیں گے، تمہیں دولہا بنا کر قبرستان لے کر جائیں گے۔ قبر میں ڈالنے کے بعد پھر قبر کے حوالے تمہیں کریں گے، سارے لوگ لوٹ آئیں گے۔ اب آپ ہو، آپ کا ایمان ہے، آپ کا عمل ہے، اللہ کے فرشتوں کا سوال ہے۔ انشاءاللہ وہاں دیکھیے، یہ دنیا ہم لوگوں کے لیے اللہ نے بنائی ہے، یہ دنیا اللہ نے، لیکن ہم لوگ یہاں کے لیے نہیں بنے، ہم لوگ یہاں کے لیے نہیں بنے، ہم لوگ یہاں کے لیے نہیں بنے، ہم لوگ کہاں کے لیے بنے؟ ارے بولو بھائی، کہاں کے لیے بنے؟ آخرت کے لیے بنے ہیں، ہم لوگ آخرت کے لیے بنے ہیں۔ تو جب وہاں کے لیے بنے ہیں تو وہاں کا کام ہونا چاہیے۔ ارے بولو بھائی، وہاں کا جب وہاں کے لیے بنے تو وہاں کا کام ہونا چاہیے نا، تو وہاں کا کام کرو۔ وہاں کا کام کیا ہے؟ دنیا میں رہ کے وہاں کا کام کرنا ہے۔ دنیا کے گھر بنا لیے الحمدللہ، 2 منزلہ بنا لیے الحمدللہ، 3 منزلہ بنا لیے الحمدللہ۔ اور سنو مسلمانوں، ایک اور بات بتاتا چلوں، روٹا مارکیٹ میں دکان خرید لینا یہ کامیابی نہیں ہے۔ حاجی غنی صاحب، ارے بابو سن لو، حاجی غنی صاحب کی مارکیٹ ہے، روٹا میں مارکیٹ ہے حاجی غنی صاحب کا، حاجی خلیل صاحب کا مارکیٹ میں دکان ہے، روٹا میں مارکیٹ میں دکان ہے، مارکیٹ ہے، کیا کامیاب ہے؟ نہیں، کامیاب نہیں ہے۔ امور میں مارکیٹ میں دکان ہے، کامیاب نہیں ہے۔ پورنیہ میں مارکیٹ ہے، کامیاب نہیں ہے۔ حضرت کیا بات کر رہے ہیں؟ اتنی دکانوں کا مارکیٹ کا مالک کامیاب کیسے نہیں ہے؟ تو کامیاب نہیں ہے، سنو، پٹنہ میں فلائٹ کامیاب نہیں ہو، دلی میں فلائٹ کامیاب نہیں ہو، امریکہ میں فلائٹ ہے کامیابی نہیں ہو۔ حضرت 5000 بیگھہ زمین ہے میرے پاس، تم کامیاب نہیں ہو۔ اور سنو، اللہ سے پوچھو، اے میرے رب، ساری دنیا کی دولت میرے پاس ہے، ہم کامیاب نہیں ہے، تو میرا اللہ کہے گا نہیں تم کامیاب نہیں ہو۔ یہ اللہ پھر کامیاب کون ہے؟ تو اللہ کا قرآن کہتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا، جنت میں داخل ہو گیا، وہی کامیاب ہو گیا۔
इंशाल्लाह जन्नत में जाएंगे। अरे कितने लोग जाएंगे, हाथ उठा रहे हैं इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप तो सोचने पर मजबूर हो जा रहे हैं। ये मदरसा बनाओ, अपने पैसे को अल्लाह के बैंक में जमा कराओ, अपने पैसे को अल्लाह के बैंक में जमा कराओ। मेरा अल्लाह किसी का कर्जा नहीं रखता, मेरा अल्लाह किसी का एहसान नहीं रखता है। इंशाल्लाह इस मजमे के अंदर में बड़े बड़े लोग हैं। देखिए हम थोड़ा मांगेंगे, आप बढ़ा कर दीजिएगा। आप बढ़ा, एक नौजवान आया, मैं रांची का जलसा था, मैंने शुरू किया 10,000 से। एक नौजवान आया, बोला कि हजरत 1 लाख रुपए मेरे तरफ से। तो हमने कहा कि बेटा 1 लाख रुपए तुम्हारी तरफ से, शादी हुई है? बोला अल्हम्दुलिल्लाह शादीशुदा हूँ। तो हम बोले कि तुम अकेले जन्नत में जाओगे, मौगी नहीं जाएगी? बोला 1 लाख मौगी ना मौत। बोला बहुत अच्छा। हमने कहा कि बेटा वाली साहब है? बोला अल्हम्दुलिल्लाह माँ बाप दोनों है। हमने कहा कि माँ बाप नहीं जाएंगे? बोला 1 लाख मैग नमस, 1 लाख बावाग नमस, लिखी जाओ। 4 आदमी हो गए। फिर उस नौजवान ने कहा कि हजरत अच्छा ये बताइए मस्जिद में कितना खर्चा है? अच्छा छोटी मस्जिद थी तो कमेटी वाले वहीं पर बैठे, तो उन्होंने कहा कि 7 से 8 लाख रुपए खर्च है। तो नौजवान ने कहा कि जितना खर्च होगा अकेले मैं अदा करूंगा। अल्लाह कभी दे के आजमाता है, अल्लाह कभी दे के आजमाता है। मुसलमानों 82 जगह कुरान में 82 जगह अल्लाह ने माल खर्च करने का हुक्म दिया। खर्च करो खर्च करो खर्च करो। तुम खर्च करते रहोगे हम तुम्हें देते रहेंगे, अगर तुम रोक लोगे तो हम भी रोक लेंगे। अच्छा देखिएगा, बड़ा अच्छा मिसाल है। एक कुआं है, कुआं से लोग पानी निकालते रहे, कुआं एकदम पानी देता रहेगा, कुआं तरोताजा रहेगा, कुआं तरोताजा रहेगा। पानी निकालिए, जितना पानी निकालिए, कुआं से पानी कम होता है? अरे बोलो भाई जल्दी जल्दी बोलो बोलो। कुएं से पानी निकालिए, कुआं से पानी कम होता है? अच्छा ये कुआं वो है जो पानी नहीं निकालता, धीरे धीरे वो कुआं में कचरा कूड़ा जम जाता है, वो कुआं फिर बेकार हो जाता है। तो पता ये चला कि जिस माल में से अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया गया हो, जिस माल में से सदका किया गया हो, जिस माल में से ज़कात निकाला गया हो, उस माल में कमी नहीं हो सकती है। मुसलमानों अल्लाह के रसूल ने कसम खाई है कि जिस पैसे में से अल्लाह के रास्ते में सदका कर दिया गया हो उस माल में कमी आ ही नहीं सकती है। और मुसलमानों एक बात याद रखो, ये जमीन फट सकती है, आसमान झुक सकता है, पहाड़ अपनी जगह से हिल सकता है, लेकिन फरमाने मुस्तफा बदल नहीं सकता है। इस मजमे के अंदर में हम ज्यादा नहीं मांगेंगे, आप ज्यादा करके दीजिएगा। 5,000 रुपए देने वाला आप 10, 20, 25, 50, 1 लाख, 5 लाख, 10 लाख भी दे दीजिएगा, हम ले लेंगे, हमको दिक्कत नहीं ले रहे। परसों जलसा था आपका कुर्सा काटा भोलानी में जलसा था। ए मौलाना सरफराज सुंबुल साहब यहीं पर बैठे हुए हैं। अल्लाह अकबर कबीरा मदरसे का जलसा था, 5 बच्चों की दस्तारबंदी थी, यानी पैसे का ढेर लग गया था। 10 आदमी मिलकर पैसा गिनती कर रहा था, फिर भी गिनती नहीं कर पा रहा था। अब पता चला वहां के एक इब्राहिम साहब थे, उन्होंने कहा हजरत 2 कट्ठा जमीन मैं मदरसे में देना चाहता हूँ। उन्होंने ऐलान किया, कहा कि मेरे लिए दुआ कर दी अल्हम्दुलिल्लाह। अब मदरसे के जस्ट सामने उसकी जमीन थी, जिस जमीन की कीमत 40 लाख रुपए। परसों की बात मैं बता, जगह दिल लगाने कि ये दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। जगह दिल लगाने कि ये दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। जगह दिल लगाने कि ये दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। खुशी की जगह है दुनिया नहीं है, किसी को सदा इसमें रहना नहीं है। खुशी की जगह है दुनिया नहीं है, किसी को सदा इसमें रहना नहीं है। हमारे दादा कहाँ गए? चले गए। परदादा कहाँ गए?
چلے گئے اور قربان جائے میرا باپ کہاں گیا, چلا گیا, ایک دن آئے گا ہم بھی جائیں گے, میرا بیٹا جائے گا, میرا پوتا جائے گا, میرا پر پوتا جائے گا, میرا جھر پوتا جائے گا. یہ دنیا کا دستور ہے, جو آیا ہے اسے جانا ہوگا. جب جانا ہی ہے تو وہاں گھر بنانا ہوگا, گھر بنانا ہوگا نا. ارے بولو بھائی گھر بنانا ہوگا نا. تو انشاءاللہ ہے مجھے 5 آدمی سمجھ میں چاہیے انشاءاللہ. وہاں گھر بنانا ہے. پہلا شخص کوئی زمیندار ہو, ماسٹر ہو, وکیل ہو, انجینئر ہو, پروفیسر ہو, کوئی نوجوان کھڑا ہو جائے گا, حضرت انشاءاللہ 5,000 روپے میں دینے کے لیے تیار ہوں, میں 5,000 مانگ رہا ہوں, آپ 10, 20, 25, 50,000 بھی دے سکتے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. پہلا کوئی نوجوان تیار ہو جائے کہ حضرت انشاءاللہ میرے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہے, دادا دادی اس دنیا میں نہیں ہے, انشاءاللہ ہم اپنے دادا دادی ماں باپ کی سال ثواب کے لیے انشاءاللہ ہم مدرسے میں کچھ تعاون کرنا چاہتے ہیں, مدرسے میں کچھ دینا چاہتے ہیں انشاءاللہ. اس کے لیے اس مجمع کے اندر میں انشاءاللہ 10 دعا مانگی جائے گی. پہلا کوئی سخی, پہلا کوئی دانی, پہلا کوئی زمیندار, پہلا کوئی تاجر انشاءاللہ کھڑے ہو جائے, کوئی ماں کا چہیتا بیٹا انشاءاللہ کھڑے ہو جائے کہ حضرت میں 5,000 روپے اس مدرسے میں اللہ کے رسول کے گھر بنانے میں انشاءاللہ میں حصہ لینا چاہتا ہوں. انشاءاللہ اس کے لیے 10 دعا مانگی جائے گی اس مجلس کے اندر میں. ہے کوئی ایسا پہلا سخی نوجوان؟ اتنا بڑا مجمع ہے ماشاءاللہ, مکھیا ہو, پارشد ہو, ممبر ہو, ماسٹر ہو, انجینئر ہو, وکیل ہو, کوئی ہو انشاءاللہ. ایک آدمی کوئی تیار ہو جائے انشاءاللہ, پہلے فہرست میں اس کا نام آ جائے. حالانکہ ہم 5,000 مانگے ہیں, آپ 10,000 20,000 بھی دے سکتے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ, اللہ جتنا توفیق دے دے اور قربان جائیے اب اتنا حصہ لیتے ہیں. پہلا کوئی نوجوان تیار ہو جائے انشاءاللہ. کوئی بڑی رقم نہیں ہے, 5,000 روپے ایک چھوٹی رقم ہے ماشاءاللہ, کوئی بڑی رقم نہیں ہے. اب یوں سمجھ گئے خدا نہ کرے گھر میں کوئی حادثہ ہو جائے, کوئی بیمار ہو جائے اور قربان جاؤ ہاسپٹل کا چکر لگانا پڑ جائے, اللہ اکبر کبیرہ, 20,000 30,000 50,000 یوں ختم ہو جائیں گے, پتہ نہیں چلے گا. آج اللہ کے محبوب کا گھر بنا دو, صدقہ کرو, انشاءاللہ اللہ وبا سے بچائے گا, بلا سے بچائے گا, پریشانی سے بچائے گا, اللہ حادثہ سے بچائے گا. اور صدقہ کرو اللہ تیری عمر کو بڑھا دے گا, صدقہ کرو اللہ تیرے مال میں برکت دے گا. مسلمانوں پہلا کوئی نوجوان تیار ہو جائے انشاءاللہ. میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ کون خوش نصیب نوجوان ہے جس کا نام پہلے فہرست میں آ جائے انشاءاللہ. الحمدللہ. اے دیکھیے یہ نوجوان, ہاں ماشاءاللہ, یہ دیکھیے نوجوان, یہ دیکھیے فون پے کرنے کے لیے تیار. الحمدللہ. دیکھو کیش ہے کیش دے دیجیے, کیش نہیں ہے نو پرابلم, سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, فون پے ہے فون پے کر دو, فون پے نہیں ہے کوئی پرابلم نہیں ہے, گوگل پے ہے گوگل پے کر دو, گوگل پے نہیں ہے کوئی پریشانی نہیں, اپنا نام لکھا دیے, کل کمیٹی والوں کے حوالے کر دیجیے گا. اللہ اللہ, نعرے تکبیر, دونوں ہاتھ اٹھا کے نہ لگے, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ ہمارے ماسٹر صاحب کے اس دان کو قبول کرے نہ. ارے میں 10 دعا کر رہا ہوں, آمین بولو. یا اللہ ہمارے ماسٹر صاحب کی عمر میں, صحت میں, زندگی میں, ایمان میں, عمل میں, کھیت میں, کھلیان میں, عہدے میں, عزت میں, دانے دانے میں برکت عطا فرما دے. یا اللہ ان کے ماں باپ کو کروٹ کر جنت الفردوس میں اعلیٰ سارا مقام عطا فرما دے. آمین بولو الحمدللہ. ماشاءاللہ ہمارے ماسٹر صاحب نے پہلے فہرست میں اپنا نام کو درج کیا ماشاءاللہ. انہوں نے کیا کہتے ہیں کہ نام لکھوایا ہے. دوسرے نمبر پہ میرا ایک نوجوان کوئی اور ماسٹر صاحب کا ساتھی بن جاؤ کہ انشاءاللہ حضرت جہاں پر ہمارے ماسٹر عابد صاحب نے اپنے قدم کو آگے بڑھایا ہے, انشاءاللہ ہم بھی پیچھے نہیں ہیں, ہم بھی اپنے ماں باپ کے نام پر انشاءاللہ اپنے نام کو پیش کریں گے. مسلمانوں نوجوانوں 5-10 ہزار روپے تو یوں ختم ہو جائیں گے. 5,000 روپے لے لو, جھولا لے لو, جاؤ روٹا مارکیٹ جاؤ, روٹا مارکیٹ جاؤ, 5,000 روپے خرچ ہو جائیں گے, جھولا نہیں بھرے گا, جھولا نہیں بھرے گا. سنو اتنی مہنگائی کے زمانے میں اللہ اکبر کبیرہ, یہ 5,000 روپے سے آپ غریب نہیں ہو جاؤ گے. بزنس بند نہیں ہو جائے گا, کاروبار بند نہیں ہوگا. سنو یہ 5,000 روپے سے آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا, اللہ کے گھر کا بھلا ہو جائے گا. ایک نوجوان اور آ رہا ہے ماشاء اللہ, واہ بھائی واہ, آجا بیٹا واہ, اس کے سامنے تو سلمان خان فیل ہے. واہ بیٹا واہ, کیا حسین لڑکا, کیا خوبصورت نوجوان ہے ماشاءاللہ. الحمدللہ. ہاں ان کے والد کا نام جہانگیر عالم. الحمدللہ. 5,000 عظمت انصاری. الحمدللہ.
माशाल्लाह एक कैश दे रहा भाई, ले लो भैया, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, नारे तकबीर। अच्छा मजमे में से कोई नौजवान नारा लगा दो, तो कोई नौजवान है, कोई नारा लगा दो, मजमे में कोई नौजवान है, कोई नौजवान नहीं है? देख ला मिस कॉल नारा लगा दी। असल ये मेरा नौजवान जो है ना, असल बात है क्या, जहां खाला बैठेगी, मामी बैठेगी, नानी बैठेगी, फूफू बैठेगी, दादी बैठेगी, वही बैठेगा। और ऐसे नौजवानों को जो औरतों के बीच में ज्यादा बैठे, तो हम लोग अपनी जबान में कहते हैं मोगिया। अरे क्या बोलते बोलो भाई, मोगिया। एक नौजवान ऐसी औरतों के दरमियान में बैठे, बीच में बैठा हुआ था अगल बगल में। अब 4-5 औरतें बैठ के बातचीत कर रही थी, सांप आ गया, सांप आ गया तो औरतें सांप देख के डर गई, सब खड़ी हो गई। तो औरतें चिल्लाने लगी, कोई मर्दक बोलावा, लाठी लगे थे सांप मारते, कोई मर्दक बोलावा हो, ये बुधवावे है बटलो जी, ये बोली जी, कोई मर्दक बोलावा, लाठी लगे थे सांप मारते, कोई मर्दक बोलावा। तो लोग आए, सांप को मार दिया। एक आदमी को रखे, तो तुम्हारा चल रहे, बोले हमें भूली गिलान रहे। 2 जन हो गए माशाल्लाह। अल्लाह इस नौजवान के दान को कबूल करे नो। या अल्लाह इसकी उम्र में सेहत में जिंदगी में कमाई में अल्लाह बरकत दे। अल्लाह इनके माँ बाप को करबर कर जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह सलाम मकाम अता फरमा दे। आमीन बोलो अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे 5 आदमी चाहिए था, अल्लाह ने 2 को चुना है, वहीं पर मेरा अल्लाह तीसरे को भी चुनेगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरे नंबर पे एक नौजवान कोई और हौसले के साथ, जज्बे के साथ, मोहब्बत के साथ इंशाअल्लाह खड़े हो जाओ, अपनी माँ, अपने बाप, अपने दादा दादी की सालो सवाब की नियत से। एक खरैया की सरजमीन है, बड़े बड़े जमींदार, कोठी वाले, पैसे वाले जमींदार यहाँ पर बैठे माशाल्लाह। 5,000 रुपए कोई बड़ी रकम नहीं है मुसलमानों, नौजवानों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के घर में आपका पैसा लगेगा, अल्लाह के रसूल का घर बन जाएगा, अल्लाह इसका जजा, इसका बदला आपको यहाँ भी देगा, आखिरत में भी अता फरमाएगा। तीसरे नंबर पे एक आदमी जल्दी जल्दी खड़े हो जाए इंशाल्लाह। है कोई मुसलमान, है कोई नौजवान इंशाल्लाह तीसरे नंबर पे 5,000 रुपए देने वाला? 5,000 यानी मैं 5 मांग रहा हूं, अब 10, 20, 50 दी, कम से कम 5,000 रुपए 5 आदमी कम से कम तैयार हो जाइए। अल्लाह ने 2 को तौफीक दिया, वही अल्लाह तीसरे को भी तौफीक देगा इंशाल्लाह। तीसरे नंबर पे एक आदमी और तैयार हो जाए इंशाल्लाह। है कोई नौजवान? ए बाबू, ए बेटा, बैठ जा माशाल्लाह। अच्छा माँ बहनों को पिंडाल में चादर रुमाल लेकर कमेटी वाले वो थोड़ा सा क्या कहते घुमा दे। मेरी माँ बहनों, तारीख इस्लाम गवाह है, इस दिन के लिए सबसे पहले माल की कुर्बानी औरत ने दी है। आप उनकी बेटी को दिल खोलकर इस मदरसे में ताउन करना। अल्लाह आपके बेटे को हाफिज कुरान आलिम दीन बना दे। अल्लाह आपके बेटे को मास्टर, इंजीनियर, वकील, डॉक्टर बना दे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरे नंबर पे एक आदमी और तैयार हो जा भाई। है कोई? है? इतना बड़ा मजमा है माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरे नंबर पे 5,000 रुपए देने वाला। वो बुलंदी नहीं चाहिए और वो शोहरत नहीं चाहिए। वो बुलंदी नहीं चाहिए और वो शोहरत नहीं चाहिए। वो बुलंदी नहीं चाहिए और वो शोहरत नहीं चाहिए। जिसको पाकर भुला दूं उन्हें ऐसी दौलत नहीं चाहिए। जिसको पाकर भुला दूं उन्हें ऐसी दौलत नहीं चाहिए।